الصلاة کہ جس کی لفظیں بھی آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہیں اور لفظوں کے ساتھ ساتھ اس آیہ کریمہ کا ظاہری ترجمہ بھی آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہے۔ محترم سامعین، صبح سے آپ مسلسل بصیرت افروز تقاریر سماعت فرما رہے ہیں۔ میرا اپنا مزاج میری اپنی سوچ یہ ہوتی ہے کہ کم از کم اپنے نوجوانوں کو اس دین اور اس مذہب سے ضرور تھوڑا سا آگاہ کیا جائے کہ جس دین کے، جس مذہب کے ماننے کا ہمیں دعویٰ ہے۔ ابھی آپ محترم ڈاکٹر حسین افضل صاحب کی زبانی سماعت فرما رہے تھے کہ مقصد حسین کیا ہے، اور دیکھیے جب تک ہم مقصد حسین نہیں سمجھیں گے اس وقت تک ہماری زندگی کامیاب زندگی نہیں ہوگی۔ تو اس کو صرف دو لفظوں میں اپنے جوان بھائیوں کے لیے گزارش کروں کہ مقصد حسین کیا ہے اس کے لیے گزارش ہے، اس لیے کہ آپ کے اور میرے معصوم کا واضح اعلان ہے کہ
کہ پروردگار جس نے تجھے پا لیا اس نے کھویا کیا، اور جس نے تجھے کھو دیا اس نے پایا کیا؟ یہ ہے نہیں آپ کے اور میرے معصوم کا مشہور اعلان ہے، اور پھر معصوم فرما رہے ہیں کہ میں نہ جنت کے شوق میں تیری عبادت کرتا ہوں، نہ جہنم کے خوف میں تیری عبادت کرتا ہوں، میں تو تجھے لائق عبادت سمجھتا ہوں اس لیے تیری عبادت کرتا ہوں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ آج ہم جس مقدس بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کر رہے ہیں، کائنات کے مولا و آقا کی زندگی، اس لیے کہ یہ جملہ میں اکثر دہراتا ہوں کہ اگر واقعی ہم سیرت معصومین کو اپنا کے اپنی زندگی کو بسر کریں گے، تو اس مقدس بارگاہ میں گزارش کر رہا ہوں کہ عزت بھی ملے گی، دولت بھی ملے گی، اقتدار بھی ملے گا، جاہ و حشم بھی ملے گا، مگر شرط ہے کہ اس مقدس بارگاہ کے مالک کی سیرت پر ہمارا عمل ہو۔ یہ کہہ دینا بہت آسان ہے کہ ہم کو پہچان لو، مولا کے عزادار ہیں ہم، میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ ہمیں پہچانو مولا کے عزادار ہیں، بلکہ ہمارا کردار ہمارے مولائی ہونے کی دلیل بنے۔ غیر کہیں کہ یہ کسی اچھے اور سچے ہادی کا ماننے والا ہے، دوسرے دیکھ کے ہمارے عمل و کردار کو، اور قسم خدا کی یہ مقدس بارگاہ کیا دنیا فراموش کر دے گی کہ اس در سے جو وابستہ ہوا وہ کائنات میں اتنا بلند و بالا ہوا کہ بے زر تھا، تاریخ نے ابو زر بنا کے پیش کیا، آؤ تو اس در سے وابستگی حاصل تو کرو، آؤ۔ اور ظاہر ہے کہ آج اس مقدس بارگاہ میں جتنے مولا کے چاہنے والے آئے ہیں، ہر ایک اپنے دل میں تمنائیں لے کے آیا ہے، مرادیں لے کے آیا ہے، کیوں نہ آئے اس درس پر؟ جو آیا کبھی خالی نہیں پلٹا، اما جب اس درس سے غیروں کی جھولیاں بھری ہیں تو کیا ہمارے دامن پر نہ ہوں گے؟ یقیناً ملے گا، اور کائنات کی جو شہتا ہو یہاں سے لے لو، اس لیے کہ یہ امیر کائنات کا در ہے۔ مگر میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جہاں ہم اپنے آقا کو شجاع مان رہے ہیں، بہادر مان رہے ہیں، وہیں ہمارا آقا کائنات میں ایسا عبادت گزار کہ جس کے لیے پابند وحی الہی کا اعلان، اور ایسا شجاع، کہ جس کی شجاعت
کائنات کے اندر مشہور اور سخی بھی ایسا کہ کائنات میں اس سے بڑا سخی بھی نہیں. لائے کائنات ملتے کوئی ایک ایسا سخی کہ جس سے ایک روٹی کا سوال ہو اور 70 اونٹوں کی قطار دے. تو جس سخی کے ہم ماننے والے ہیں اس کی سخاوت کا جلوہ تھوڑا سا تو ہمارے اندر بھی نمایاں ہو. جس عبادت گزار کے ہم ماننے والے ہیں تھوڑی سی عبادت کی جھلک ہمارے اندر بھی تو دکھائی دے. یہ مشہور ہے نا, کائنات کے مولا و آقا کے سلسلے میں کہ علی اس ذات گرامی کو کہتے ہیں کہ جو ایک ایک رات میں جس کے مکان سے ایک ایک ہزار تکبیروں کی آوازیں سنائی دی. تو میں یہ گزارش کر رہا ہوں اور جس بستہ گزارش کر رہا ہوں اپیل کے طور پر اپنے جوانوں کی خدمت میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جہاں اس بارگاہ میں ہم اور مرادیں مان رہے ہیں یہ بھی دعا کریں کہ ہمیں کردار علی ملے, ہمارا دامن پر ہو, سیرت علی ہمارے پاس. اس لیے میں نے قرآن مجید کی اسی آیہ کریمہ کو آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. قرآن اعلان کر رہا ہے کہ اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. اب میرے عزیزوں, دین کہتے کسے ہیں, دین کیا ہے, تو بس اتنا کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ ارشاد خدا اور فرمان رسول خدا کا نام دین ہے. دین یہ ایسا مذہب ہے کہ جس نے انسانی زندگی کے ہر پہلو کو روشن کیا ہے. یتیموں کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے یہ دین بتا رہا ہے, پڑوسیوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے یہ دین بتا رہا ہے, والدین کی کیسے اطاعت کرنا ہے یہی تو دین بتا رہا ہے. اور عزیزوں, جب ماں باپ کی بات آ گئی تو اپنی قوم کے جوانوں کے لیے پھر ایک جملہ گزارش کرتا ہوں. معصوم نے فرمایا ہے کہ جو اپنے ماں باپ کی اطاعت نہیں کر سکتا, جو اپنے ماں باپ کی اطاعت نہیں کر سکتا وہ اپنے پروردگار کی عبادت بھی نہیں کر سکتا. صلوات پر محمد و آل محمد پر. عزیزو, اللہ نے ماں باپ کو بڑا پاور دیا ہے. ماں باپ نگاہ قدرت میں ان کی کیا اہمیت ہے اس کو ہمیں سمجھنا ہے. خوش نصیب ہے وہ اولاد
اپنے ماں باپ کی اطاعت کرتی ہے، اور یہی پیغام ہے دین کا، اور یہی پیغام ہے محافظین دین کا۔ چہارزہ معصومین کی سیرت، علی کا کردار آپ دیکھ لیں، حسن کا اخلاق آپ دیکھ لیں، حسین کا صبر و استقلال آپ دیکھ لیں، یہ سب کچھ نمونہ ہے کائنات کے لیے۔ اور جہاں کردار اہل بیت ہوتا ہے، وہاں انسان اپنے کو کتنا طاقتور اور بھاری بھرکم سمجھتا ہے۔ اس کے لیے کہ تاریخ فراموش کر لے گی کہ حاکم وقت حجاج بن یوسف قمبر کو دربار میں طلب کرتا ہے، اور دربار میں بلانے کے بعد کہتا ہے کہ قمبر، علی سے بیزاری اختیار کرو۔ کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، نوجوانوں سنو، محبت کسے کہتے ہیں؟ کہا علی سے بیزاری اختیار کرو۔ کہا ہو ہی نہیں سکتا۔ کہا تو قتل ہونے کے لیے آمادہ ہو جاؤ۔ حاکم وقت کہتا ہے کہ قمبر بتاؤ، کیسے قتل ہونا چاہتے ہو؟ تو علی والو، علی کے غلام کا جواب سنو۔ جبکہ حاکم وقت کا دربار ہے، حاکم وقت کی تلوار ہے، حاکم وقت کا فرمان ہے، لیکن یہ غلام علی جس کے پاس کردار علی ہے، سیرت علی ہے، وہ بھرے دربار میں حاکم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے کہ ذرا پھر سے بتا۔ کہ او علی کے غلام قمبر، کیسے قتل ہونا پسند کرو گے؟ معلوم ہے نوجوانوں، علی کا غلام بڑے دربار میں ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے کہ او حاکم وقت، جیسے تو قیامت میں میرے ہاتھ سے قتل ہونا پسند کرے گا، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ تو پہچانو، ہمیں دوسروں سے بحث نہیں، میں تو صرف یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہم علی کی محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں تو دعوے کے ساتھ دلیل بھی تو ہو۔ علی کی عدالت، قصیدہ ہم پڑھتے ہیں، علی کائنات میں بہت بڑا عادل، تو علی کی عدالت سے ہم نے کتنا فائدہ اٹھایا؟ کیسی ہے علی کی عدالت؟ پہچانو، جس دل میں محبت ہوتی ہے وہاں سیرت اور عمل الگ نظر آتا ہے۔ کہ تاریخ فراموش کر دے گی اس واقعے کو؟ علی کا چاہنے والا ایک دن علی کی سرکار میں آتا ہے، اور آنے کے بعد کہتا ہے مولا، مجھ سے گناہ سرزد ہو گیا ہے، علی کا چاہنے والا علی کے سامنے کہہ رہا ہے مولا گناہ سرزد ہو گیا ہے۔ تاریخ کہتی ہے علی مسکرائے، کہ گناہ سرزد ہو گیا ہے، بتا
یہ لفظ بتا جو فرمایا ہے علی نے یہ اپنے لیے نہیں, یہ ہمارے لیے. کا گناہ تو بتا, کا گناہ سرزد ہو گیا ہے؟ کیا علی نہیں جانتے تھے گناہ کو؟ اما امام کہتے ہی اسے ہیں کہ جو انسانی قلوب کی دھڑکنوں سے واقف ہو, اور یہ تو وہ امام ہے کہ جس کے لیے امام شافعی نے فرمایا ہے امام الانس والجن. یہ تو انسانوں کا بھی امام ہے, جنوں کا بھی امام ہے. تو کیا علی کو اس کے گناہ کا علم نہ تھا؟ کہا بھائی بتا. کہا علی مجھ سے گناہ سرزد ہو گیا ہے. کیا گناہ کیا ہے؟ علی چوری کی ہے. تاریخ کہتی ہے کہ علی نے قمبر سے کہا قمبر تلوار لے آؤ. تلوار آ گئی. واقعہ آپ کے سامنے ہے. میں تو اپنے نوجوان بھائیوں کے لیے صرف اتنا ضرور گزارش کروں گا کہ جب علی کی محبت ہوتی ہے تو پشیمانی ضرور ہوگی گناہ کا. کمبر تلوار لے آؤ. تلوار آ گئی. تاریخ میں ہے نا, انگلیاں قطع ہو گئی. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. کٹ گئیں انگلیاں. اسے کہتے ہیں محبت. کٹی ہوئی انگلیاں دوسرے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کے علی کا چاہنے والا علی کی سرکار سے نکلا, مگر کیا انداز ہے زبان پہ علی کا قصیدہ, زبان پہ علی کی مدح و ثنا. جا رہا ہے کوفے کے چوراہے پہ پہنچا, علی کی مدح و ثنا آنے جانے والے دیکھ رہے ہیں. کٹی ہوئی انگلیوں سے خون تازہ ٹپک رہا ہے. جیسے جیسے خون ٹپکتا جاتا ہے ویسے ویسے علی کے فضائل کے بیان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. لوگوں کی بھیڑ جمع ہو گئی. تاریخ نے لکھا ہے امام حسن کا بھی گزر ہوا, دیکھا کہ ہاتھ سے خون تازہ ٹپک رہا ہے, زبان پر میرے بابا کے فضائل ہیں. اے دنیا والوں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. کل میسم نے دار پا جا کے بتا دیا زبان کر سکتی ہے, فضائل بیان کرنے سے نہیں رکا جا سکتا. صلوات پر محمد و آل محمد پر. امام آئے کہا بابا میں نے کوفے کے چوراہے پر دیکھا ہے کہ ایک شخص ہے جس کے ہاتھ سے خون ٹپک رہا ہے اور آپ کی مدح و ثنا کر رہا ہے, آپ کے فضائل بیان کر رہا ہے. علی کہتے ہیں بیٹا حسن جاؤ اور جا کے بلا لاؤ. امام آئے. آنے کے بعد فرمایا بھائی چل میرے بابا نے بلایا ہے. آیا. تاریخ نے لکھا جب آیا ہے تو علی کے بزم میں کچھ لوگ حاضر ہیں. آگے بیٹھ گیا. اب بھی فضائل علی بیان کر رہا ہے. مولا ایک مرتبہ اپنے مقام سے اٹھے, قریب پہنچے, دست مبارک کو بڑھایا, کٹی ہوئی انگلیوں کو اس مقام سے لگایا جہاں سے جدا کی گئی تھی. اما لگاتے ہوئے تو
سب نے دیکھا، جڑتے ہوئے کسی نے نہ دیکھا۔ جب ہار صحیح و سالم ہو گیا تو ایک مرتبہ ایک شخص نے کہا، یا علی، اے ابو طالب کے بیٹے، جب اس کی انگلیاں جوڑنا تھیں تو کاٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ سنو علی والو، اپنے آقا کا پیغام۔ یا علی، جب انگلیاں جوڑنا مقصود تھا تو کاٹنے کی کیا ضرورت؟ میرے مولا نے مسکرا کے کہا، سنو، کاٹنا علی کی عدالت کا تقاضا، کٹی ہوئی انگلیوں کو جوڑنا اس کی محبت کا تقاضا۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ یہ ہے میرے عزیزو ہمارے مولا کا کردار، اور ایک دو واقعے نہیں، با اختتام میں پھر اپنے جوان بھائیوں سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جس بارگاہ میں آئے ہیں یہ سوچئے کہ یہ خالی منت مراد ماننے ہی کا در نہیں ہے، یہ وہ در ہے کہ جس کے لیے پابند وحی الہی نے فرمایا، انا مدینۃ العلم والی بابہا، میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ تو میری گزارش اختتام میں صرف یہ ہے کہ ہم ایسے معصوم کے ماننے والے ہیں کہ جس کے لیے نبی نے فرمایا ہے کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ اب میں یہ گزارش کر دوں کہ علم نہ ہوگا تو دین سمجھ میں نہیں آئے گا، علم نہ ہوگا تو مذہب سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اصول مذہب سمجھنا ہے، دین سمجھنا ہے، تو علم کا ہونا ضروری ہے۔ اور پھر ہمارے پاس علم نہیں نہ ہوگا تو ہوگا کس کے پاس؟ اس لیے کہ ہم باب مدینۃ العلم سے وابستہ ہیں، اور جس سرکار سے وابستہ ہیں اس سرکار کے علم کا، اس علم کے وارث کا پوری 63 سالہ حیات طیبہ، کتنے امتحان لیے گئے ہیں آپ کے اور میرے آقا علی کے، تاریخیں بے شمار، امتحان لیا گیا ہے علی کے علم کا، اور کس انداز سے لیا گیا ہے؟ بس دو تین باتیں، لوگ آئے نہ جمع ہو کے علی کے پاس، یہ علم کے اضافے کے لیے نہیں، علی کے علم کا امتحان لینا۔ آئے علی کی سرکار میں، لیکن منصوبہ کیا بنایا کہ سوال ایک ہوگا اور جواب الگ الگ دینا ہوں گے، یہ طے کر کے چلے ہیں نا، سوال بھی طے کیا۔ نوجوانوں، سوال کیا طے کیا؟ سوال یہ طے کیا کہ آج علی کے علم کی تھا معلوم ہو جائے گی۔ یہ جو علی بڑے لمبے لمبے دعوے کرتے ہیں نا،
ساتھ پتہ چل جائے گا کہ علی کے پاس کتنا علم ہے. کا سوال تو پہلے طے کر لو. تو ایک شخص نے کہا کہ چھوٹا سا سوال رکھو لیکن سوال ایک ہو مگر جوابات الگ الگ ہوں, تبھی تو علی کے علم کا اندازہ ہوگا. عزیز و تاریخ نے لکھا ہے سوال طے ہوا. سوال کیا تھا؟ سوال یہی تو طے ہوا تھا نا کہ علی سے یہ پوچھا جائے کہ یا علی علم بہتر ہے یا مال؟ نوجوانوں یہ اس لیے گزارش کر رہا ہوں کہ ہم مال کے پیچھے نہ دوڑیں, علم کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. طے ہو گیا سوال کہ علم بہتر ہے یا مال. آئے منصوبہ بنا کے علی کی سرکار میں آنے کے بعد کہتے ہیں یا علی ہم ایک سوال لے کے آئے ہیں. مولا پھر مسکرائے, بتاؤ کیا سوال ہے؟ تو ابھی سوال نہیں بتاتے, سوال کرنے سے پہلے یہ کہتے ہیں یا علی سوال تو ایک ہوگا مگر جوابات سب کو الگ الگ دینا ہوں گے. یہ کس کی بارگاہ میں کہہ رہے ہو؟ ارے علی کے علم کا اندازہ تو لگاؤ, کیا کہہ رہے ہو؟ کیا علی جوابات سب کو الگ الگ دینا ہوں گے؟ علی نے کہا پوچھو سوال کیا ہے. کیا علی سوال تو بڑا چھوٹا سا ہے, کہا پوچھو تو. کہا اے علی یہ بتا دیجئے علم بہتر ہے یا مال؟ تو آپ پھر میرے آقا نے کیا فرمایا, علم بہتر ہے, مال کبھی بہتر ہو ہی نہیں سکتا. فوراً سوال کرنے والا کہتا ہے یا علی اب وضاحت تو کر دیجئے کہ علم کیوں بہتر ہے, مال کیوں بہتر نہیں؟ تو سنو گے جواب نوجوانوں, آپ کے میرے آقا نے فرمایا سنو علم اس لیے بہتر ہے کہ علم انبیاء کی میراث ہے, علم اولیاء کی میراث ہے, مال قارون اور آمان کا ترکہ ہے. تو اب تو میرے نوجوانوں پتہ چل گیا کہ علم کتنی عظیم شے کا نام ہے. دوسرا شخص اٹھا, اٹھنے کے بعد کہتا ہے علی یہ بتائیے علم بہتر ہے یا مال؟ تو مولا نے مسکرا کے کہا علم بہتر ہے, مال کبھی علم کے مقابلے میں بہتر ہو ہی نہیں سکتا. کہا یعنی وضاحت تو کیجئے کہ علم کیوں بہتر ہے, مال کیوں بہتر نہیں ہے؟ تو سنو گے اپنے آقا کا جواب. نوجوانوں سن لو, علی نے فرمایا علم اس لیے بہتر ہے مال سے کہ مالدار کو اپنے مال کی حفاظت کرنا پڑتی ہے, علم صاحب علم کی حفاظت کرتا ہے. تیسرا شخص اٹھا, اٹھنے کے بعد کہتا ہے علی مال بہتر ہے یا علم؟ مولا نے مسکرا کے کہا علم بہتر ہے, مال تو کبھی بہتر ہو ہی نہیں سکتا. علی وضاحت کیجئے مال کیوں بہتر نہیں ہے, علم کیوں بہتر ہے؟ تو مولا نے مسکرا کے کہا سنو مال اس لیے بہتر نہیں ہے علم سے کہ مال جتنا پرانا ہوتا جائے گا قیمت گھٹتی جائے گی, علم جتنا پرانا ہوتا جائے گا اتنا ہی نکار آتا جائے گا. صلوات پر محمد و آل محمد. پھر ایک شخص اٹھا, اٹھنے کے بعد کہتا ہے علی علم بہتر ہے یا مال؟ مولا نے مسکرا کے کہا علم بہتر ہے, مال بہتر ہو ہی نہیں سکتا علم کے مقابلے میں. کہا علی وضاحت فرمائیے. تو آپ نے بڑا مختصر سا جواب کہ سنو علم کیوں بہتر ہے, مال کیوں بہتر نہیں ہے, سنو مالداروں کو لوگ بخیل
اور کنجوس کہتے ہیں، صاحبان علم بخیل نہیں ہوتے، سخی کہلاتے ہیں۔ اور بس میرے نوجوانوں، آخری سوال اور اس کا جواب، آخری شخص اٹھ کے کہتا ہے علم بہتر ہے یا مال؟ مولانا نے مسکرا کے کہا علم بہتر ہے، مال بہتر ہو ہی نہیں سکتا۔ کالی وضاحت کیجئے، علم کیوں بہتر ہے، مال کیوں بہتر نہیں ہو سکتا؟ مولانا نے مسکرا کے کہا کہ مالداروں سے قیامت میں حساب لیا جائے گا، صاحبان علم پا کوئی حساب نہ ہوگا۔ صلوات پڑھتے محمد و آل محمد۔ تو بس میں گزارش کروں گا ہاتھوں کو جوڑ کے اس مقدس بارگاہ میں کہ جہاں ہم علی کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، وہیں کردار علی پہ ہماری نگاہ ہو۔ کون علی؟ کائنات کا شجاع، اور یہی علی کہ جس کا لال کربلا کے میدان میں اسی دین اسی مذہب کو بچانے کے لیے اپنے بھرے گھر کی قربانی پیش کرتا ہے۔ عزیزو، صبح سے آپ گریا کر رہے ہیں، پروردگار اس مقدس بارگاہ کے صدقے میں ان تمام آنے والے مولائیوں کی جو دلی نیک مرادیں ہیں، سب اپنی اپنے دامن مرادوں سے پر کر کے اس مقدس بارگاہ سے پلٹے۔ جو بیمار ہیں، اے معبود تجھے اس مقدس بارگاہ کا واسطہ، صحت اور شفائے کلی کے ساتھ اس بارگاہ سے رخصت ہو۔ بس عزیزو، چند لمحے حسین ابن علی کربلا میں آ گئے، اور وہ دن آ گیا کہ جب حسین کے بھرے گھر کی صفائی ہو گئی، جوان مارے گئے، بوڑھے شہید کیے گئے، بچے ذبح کیے گئے، جدھر نظر اٹھتی تھی موت کا سناٹا۔ 11 محرم آ گئی، حسین کے اہل حرم کو قیدی بنایا گیا، قافلہ لے جایا گیا۔ کیا انداز ہے قافلے کا، بے کجاوہ ناکے، اس پر مقدرات عصمت و طہارات۔ ہائے وہ بی بی، ارے جس کا کھلا سر سورج نے نہ دیکھا ہو، وہ کوفہ و شام کے بازار۔ تاریخ کہتی ہے سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، قافلہ لے جایا جا رہا ہے۔ شام کا وقت آ گیا، یہ قافلہ حسینی شیری کے شہر میں داخل ہوا، اسی محلے میں قافلہ حسینی روکا گیا جس محلے میں شیری کا مکان تھا۔ تاریخ کہتی ہے شیری اپنے گھر کے اندر کاموں میں مشغول ہے، گھر سے باہر جب نکلتی ہے تو کیا دیکھتی ہے کہ عجب انداز کا قافلہ آج ہمارے شہر میں آیا ہے۔ قافلے کو دیکھتی جا رہی ہے، بے کجاوا ناقے ہیں جن پر بیویاں سوار ہیں، مگر کوئی بیوی ایسی نہیں ہے جس کے سر پر چادر ہو۔ اب اس نے منظر کو دیکھا، گھر میں آ گئی، اپنے شوہر سے کہتی ہے میرے والی و وارث، اکثر ہمارے شہر میں قافلے آتے ہیں مگر آج جو قافلہ آیا ہے ایسا قافلہ کبھی نہیں دیکھا۔ شوہر نے سنا، کیا دیکھا؟ بیوی نے بیان کیا، شوہر گھر سے باہر نکلا، دیکھا ہاں کوئی بیوی ایسی نظر نہیں آ رہی ہے کہ جس کے سر پر چادر ہو۔ تمام بیویاں
بے مبنا و چادر قافلے کو دیکھتا جا رہا ہے. عزادارو جب قافلے کو دیکھتا دیکھتا آگے بڑھا, کیا دیکھا؟ آگے قافلے کے ایک نئی بلاغر ہے جو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پیروں میں بیڑیاں پہنے ہے. تاریخ کہتی ہے ارے وقت گزرتا گیا, رات کا ہنگام آ گیا. ارے شیری نے شوہر سے کہا ارے میرے کارواں کو تلاش کرو. میرے کارواں آیا تو پوچھا اے بھائی یہ بتا دو یہ قافلہ یہیں رکے گا یا یہاں سے آگے قیام کرے گا یا یہاں سے آگے کوچ کرے گا؟ میرے کارواں کہتا ہے نہیں, یہ قافلہ رات کو یہیں روکا جائے گا. عزادارو جب قافلے کو سن لیا رات کو یہیں رکے گا تو ایک مرتبہ یہ بیوی گھر سے باہر نکلی. نکلنے کے بعد اسے نہیں معلوم کس کا قافلہ ہے, کہاں سے آیا ہے. عزادارو میرے کارما سے اجازت لی, قافلے کو اپنے گھر کے شہر میں لے آئی. رات گزرتی گئی تو زینب نے ایک مرتبہ ام کلثوم سے کہا بہن ام کلثوم اس بیوی نے رات کے وقت میں ہمیں اپنے گھر کے صحن میں جگہ دی ہے, اس نے ہمارے اوپر رحم کیا ہے. اے بہن اس بیوی سے اتنا اور پوچھ لو کہ ہم تیرے گھر کے صحن میں اپنے وارثوں کا ماتم کر لیں. زینب ام کلثوم ارے اس اجرے میں آئی جہاں یہ بیوی آرام کر رہی تھی. زینب نے پوچھا اجازت مل گئی. زینب سہنے خانہ میں آ کے کہتی ہے آؤ بیویو اپنے اپنے وارثوں کا ماتم کر لو. لو زادارو ام لیلا آگے بڑھی, کربلا کا رخ کیا بیٹا علی اکبر. اے میرے لال ماں کو شیرے کی تمنا رہ گئی. اب اس بیوی نے نام اکبر سنا تڑپ گئی, فوراً بازو پکڑ کے کہتی ہے دیکھو بیوی میں رونے سے منع نہیں کرتی مگر اپنوں کا نام لے کے رو, میرے آقا حسین کے گھر والوں کا نام لے کے گریا نہ کرو. عزادارو اب ایک مرتبہ ام فروہ اٹھی, کربلا کا رخ کیا ایک اور سے. اب تو اس بیوی نے سنا پھر منع کیا, بآخر میں ایک مرتبہ ام کلثوم اپنے بھیا کا ماتم کر رہی ہے. اے غیرت دار عباس اب جو عباس کا نام سنا فوراً بازو کو پکڑ لیا. اے بی بی ارے کیا غضب کر رہی ہو, بازادارو آخر میں زینب اپنے بھیا کا ماتم کرتی ہے. آواز ماں جائے حسین اب جو حسین کا نام سنا ارے تڑپ گئی, ہاتھوں کو جوڑا اے بی بی کون سا حسین. ارے زینب نے کہا اے شیری ارے نہیں پہچانا, ارے میں حسین کی